पी टी आई फॉरेन फंडिंग केस का फैसला 30 दिन में करने का हुक्म मुअत्तल। बुनियादी तौर पर ये ममनुआ फंडिंग का केस है, फॉरेन फंडिंग का नहीं। इलेक्शन कमीशन को 30 रोज में फैसला करने का ऑर्डर देना सिंगल बेंच का इख्तियार नहीं था। इलेक्शन कमिश्नर को रिजाइन करना चाहिए। इलेक्शन कमिश्नर जानतदार किस्म का आदमी है। अब आपको इलेक्शन कमीशन से खौफ आ रहा है क्योंकि फॉरेन फंडिंग केस का फैसला आने वाला है। लंदन में बैठ के उसने पूरी साजिशें की बैरून मुल्क के साथ, और यहाँ जो छोटा भाई था वो पूरी तरह मुलव्वस था और जरदारी पूरा मिला हुआ था। तहादी आपको छोड़ के चले गए, उस वक्त आपको याद आया कि 27 मार्च को कागज लहराओ। बेनजीर का बेटा है, वो आज लंदन में 10 कौमी असेंबली की सीटों की पंजाब में खैरायत मांगने गया है। मुल्क भर में तवील लोड शेडिंग का मसला जू का तू। लोड शेडिंग शुरू हो गई है क्योंकि डे टू डे हम मामलात को मैनेज कर रहे थे, बर वक्त फैसले कर रहे थे। पेशावर और कोयटा में 8 से 12 घंटे की लोड शेडिंग। 96 अरब रुपए का सब्सिडी देनी पड़ेगी, जो कि मोर देन ट्वाइस द रनिंग ऑफ सिविलियन गवर्नमेंट। 10 रोज गुजर गए, नो मुंतखब वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज ओहदे का हल्फ ना उठा सके। इसी तौर के ऊपर भी कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस में बैठे हुए मैं किसी गैर आईनी दाब को मैं आईनी जो है इंडोर्समेंट नहीं दे सकता। सब तैयारी करें इस्लामाबाद की हकीकी आजादी की मार्च के ऊपर। ये जो जलसे जुलसे करता फिर रहा है, इसको भी मैंने देखना है। अगर जरूरत पड़ी तो इसका इलाज भी मैंने ही करना है। मैं सारे अपने कारकुनों के अलावा सब पाकिस्तानियों को कहता हूँ कि आपने तैयारी करनी है। इस्लामाबाद में आपको कॉल दूंगा, इस्लामाबाद आना है, और जब तक इलेक्शन अनाउंस नहीं होते आपने मेरे साथ यहाँ इस्लामाबाद में रहना है। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ब्रेकिंग पॉइंट में मोहम्मद मालिक। इंटरेस्टिंग खबरें आज क्या हैं। आपने इमरान खान साहब का लेटेस्ट सुना। आज तो वैसे इनका यौम तासीस भी है, उस पर कोई ख़ास फंक्शंस नहीं हुए, लेकिन इमरान खान साहब ने अनाउंस किया है कि उन्होंने अपने वर्कर्स को कहा तैयार हो जाएं और हमने इस्लामाबाद आना है, और हमें सुन यही रहे हैं कि ईद के बाद प्लान है इस्लामाबाद आने का। और उन्होंने कहा जब तक इलेक्शन की तारीख नहीं मिलेगी हम यहीं बैठेंगे, यानी कि एक दूसरा धरना होगा। क्या इस धरने का अंजाम पहले धरने से मुख्तलिफ होगा? क्योंकि पहले धरने में तो सबको पता है कि इनको पूरी इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट भी थी, इस बार ही सपोर्ट नहीं है, तो फिर इस धरने का अंजाम क्या होगा, इस पर भी हम बात करेंगे। दूसरा, नवाज शरीफ साहब को पासपोर्ट भी इशू हो गया है, और इतला ये हम सुन रहे हैं कि शायद वो सऊदी अरेबिया जाएँ, जब वज़ीर आज़म भी जाएंगे शहबाज शरीफ, तो शायद वहाँ पर मुलाकात हो दोनों भाइयों की, और उस पर भी कुछ सऊदीज़ के साथ भी जो चीज़ें हैं। IMF से खबर ये आ रही है, गवर्नमेंट ये क्लेम कर रही है कि शायद आज अनाउंस हो जाए कि 6 बिलियन के बजाय $8 बिलियन हो गए, 2 बिलियन का इजाफा हो गया IMF के जो सा वॉल्यूम है। उसके बाद हमने रिजल्ट देखा है कि आज स्टॉक मार्केट कोई 500 पॉइंट ऊपर गई, और डॉलर जो सा तो 75-80 पैसे के करीब उसमें ड्रॉप आया, 75 पैसे का ड्रॉप आया। ये सब कुछ हो रहा है। मरियम नवाज़ ने दूसरा अनाउंस कर दिया, उन्होंने कहा जी मैं कॉरन मीटिंग शुरू करूँगी, और फिर 6 मई के बाद शायद वो एक जलसों का सिलसिला भी शुरू कर रहे हैं। तो PMLN अब अपना एक काउंटर ऑफेंसिव जॉन्स है वो भी लॉन्च हो रहा है। पंजाब के अंदर 10 दिन हो गए अभी तक वो हमजा शहबाज अपना ओथ नहीं ले पाए, वो भी एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस चल रहा है। वैसे तो 23-24 दिन हो गए अब पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे में ना तो कोई इफेक्टिव चीफ मिनिस्टर है, जो एक हैं वो केयर टेकर ही बने हुए उस्मान बुज़दार साहब, बाकी सारे फारिग हो गए वहीं बैठे में। लेकिन ना ब्यूरोक्रेसी उनकी सुन रही है, ना ब्यूरोक्रेसी किसी की सुन रही है। बिल्कुल 55-60% ऑफ पाकिस्तान इज़ विदाउट एनी एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी। उसका क्या बनेगा, क्या नहीं होगा, उसका क्या हल होगा, और क्या इमरान खान साहब फोर्स कर पाएंगे इस्टेब्लिशमेंट को कि वो इस गवर्नमेंट को फोर्स करे एक अर्ली इलेक्शन में, क्योंकि इनके आने की भी जो बात है वो भी अभी हम करेंगे। काफ़ी चीज़ें हैं। गवर्नर स्टेट बैंक IMF के साथ बड़े बिजी रहे, लेकिन क्या वो एक नया टेनर लेने में कामयाब हो पाएंगे? सुना यह है कि नवाज शरीफ साहब और इसहाक डार साहब की जो मुलाकातें हुई मिफ्ता साहब से लंदन में, उसमें उन्होंने भी काफ़ी क्लियर किया है कि रज़ा बाक़र साहब को अब आगे एक्सटेंड नहीं करना चाहिए। और अब 2 नाम हम सुन रहे हैं, एक सीनियर ऑफिसर हैं FBR में, एक उनका नाम चल रहा है सिलसिले में, और एक एशियन डेवलपमेंट बैंक में बैंकर हैं सीनियर, उनका भी नाम चल रहा है। देखते हैं शायद उनमें से किसी के नाम कोरा निकले, लेकिन काफ़ी कंफ्यूजिंग सिचुएशन है। इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं सेनेटर शिबली फराज, PTI से ताल्लुक़ है, फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर फॉर साइंस एंड टेक्नोलॉजी। खुरम दस्तगीर PMLN के हैं, वही फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर थे डिफेंस ऑफ कॉमर्स के, और हमें ज्वाइन कर रहे हैं थोड़ी देर में कमर ज़मान कायरा साहब, वो भी फॉर्मर मिनिस्टर ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग, पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ है उन सब का। शिबली साहब आपसे शुरू करते हैं।
آج ریلیف بھی آپ کو ملی جب ڈبل بینچ نے اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہہ دیا کہ 30 دن والا جون سا ہے یہ کوئی ڈیڈ لائن نہیں دے سکتا تھا سنگل بینچ، جو یہ فورن فنڈنگ کیس کا، جس کو آپ لوگ فورن فنڈنگ نہیں آپ کہتے ہیں، ممنوع فنڈنگ کیس ہے ہمارا، اس کے اوپر کیا یہ ریلیف کوئی بڑی ریلیف سمجھ رہے ہیں آپ اس کو؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ شروع میں ہی ہم نے یہی کہا تھا کہ یہ ایک انفیئر چیز ہے کہ جس میں ایک ہی پارٹی کو بنایا گیا ہے انویسٹیگیشن کا، وہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، بالکل کریں، کھل کے کریں۔ ہم نے جتنی بھی ثبوت تھے 40,000 کے قریب ہم نے ڈاکیومنٹس پیش کیے، جس میں کہ واحد پولیٹیکل پارٹی ہے جو کہ ورکرز کی فنڈنگ کے ذریعے اپنی الیکشنز کو اور اپنی پارٹی ایکٹیویٹیز کو وہ کرتی ہے۔ اب دیکھیں، اب بات یہ ہے کہ یہ جو آج کا جو فیصلہ ہے، آئی تھنک وی اپریشیٹ دیٹ، بیکاز یہ تو اس طرح ہو نہیں سکتا کہ آپ نے بنا تو دیا ہے کہ ایک ہدف بنا دیا ہے پاکستان تحریک انصاف کو، کہ آپ نے کس طرح سے کچھ لوگوں کی یہ بھی خوش فہمیاں تھیں کہ یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، جس طرح لیکن یہ ٹیمپریری ریلیف ہے آپ کے خیال میں؟ دیکھیں ہمارے لیے ریلیف نہیں ہے، ہم یہ کہتے ہیں کہ انصاف ہونا چاہیے اور سب کے ساتھ ہونا چاہیے۔ جو عمران خان صاحب کے بیانات آ رہے ہیں، جو شاہ محمود قریشی کے آ رہے ہیں، بار بار مینٹلی تیار کر رہے ہیں کہ تیاری ہو رہی ہے ہمیں پارٹی کو بین کرنے کی اور مجھے بین کرنے کی۔ دیکھیں یہ تو ان کی خواہشیں ہو سکتی ہیں اور یہ خواہشیں ہیں کئی لوگوں کی، لیکن ایسا ہونے والا نہیں ہے، بیکاز دیکھ لیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ میں یہ کہوں گا کہ جب سے یہ امپورٹڈ اور حکومت انسٹال کی گئی ہے، یہ جو جعلی حکومت انسٹال کی گئی ہے، یہ وہ لیجٹمیسی لیک کرتی ہے، یعنی کہ وہ اخلاقی ان کے پاس وہ فاؤنڈیشن ہی نہیں ہے۔ انہوں نے آپ کو ووٹ آف کانفیڈنس میں کوئی نہیں ہے۔ دیکھیں ووٹ آف کانفیڈنس میں یہ ہے کہ اگر آپ بندے خرید کر کے ان کے پاس لے آئیں، کسی کو دھکے دے کے واپس ادھر لے آئیں، تو اس کو عوام نہیں مانتی۔ اور اس کا ثبوت کیا ہے؟ یہ نہیں ہے کہ ٹاک شو میں ہم باتیں کر رہے ہیں، یہ آپ نے دیکھا ہے کہ پوری ملک میں خیبر سے لے کر کراچی تک، بیرون ملک کبھی ہسٹوریکلی یہ نہیں ہوا کہ ایک حکومت جو کہ علیحدہ کی گئی ہو اقتدار سے، اس کی سپورٹ میں پوری ایک، میں یہ کہوں گا کہ پوری دنیا میں ایک ایسا ریئیکشن آئے، بیکاز دے نیو کہ جو کچھ بھی ہوا انتہائی غیر قانونی، غیر آئینی، غیر اخلاقی، غیر سیاسی یہ بات ہوئی، جس سے کہ اس حکومت کو نکالا گیا۔ اسی وجہ سے یہ آپ جو ہمارے جلسے دیکھیں، یہ ایک چھوٹی سی مینیفیسٹیشن ہے۔ تو سب کو جلسوں کی ایک بات بتائیں جی، پہلے آپ لوگوں نے اناؤنس کیا ہر اتوار کو ہم جلسہ کریں گے جی، وہ پھر اسکیجول چینج ہوا، پھر وہ جلسے آپ کے کچھ کم ہوئے، اب پتہ لگ رہا ہے کہ شاید مئی کے بعد وہ شاہ محمود نے اناؤنس کیا انہوں نے کہ جی عمران خان 27 مئی کو آئیں گے، ملتان آئیں گے۔ یہ جو گیپ بڑھتا جا رہا ہے تو کیا آپ کا مومنٹم کم نہیں ہو جائے گا؟ دیکھیں 29 مئی کا جو جلسہ ہے وہ تو ون آف دا، ان کے وہ ملتان میں تھے اور ملتان سے ہیں، تو وہ وہاں پہ 29 کو، اس سے پہلے ہمارا آپ جو ابھی عید ختم ہوتی ہے 2-3 دن بعد، پھر اس کے بعد آپ ہمارے پروگرامز دیکھیں گے تو ان کو ہفتے میں والے جو ہونے تھے وہ بھی تو فارغ ہو گیا، کوئی نہیں فارغ ہوئے ہیں جی۔ آپ دیکھیں گے کہ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ صرف اب پرائم منسٹر یا جو ہمارے چیئرمین عمران خان ہیں، یہ اب ان سے بھی بات آگے نکل گئی ہے، عوام آگے ہے، اور ابھی ہمیں وہ پیچھے چھوڑ دیا انہوں نے، پوری قوم کو پیچھے، یہ پوری اس کو جو پولیٹیشینز ہیں جو آپ جیسے تجزیہ کار یا اور جتنی بھی سب کو پیچھے چھوڑ دی ہے۔ اب عوام جو ہے نا انہوں نے دیکھیں، آپ کہتے ہیں تبدیلی کیا ہے؟ تبدیلی یہ نہیں ہے کہ جی ادھر ایک آپ نے فلائی اوور بنا دیا، ادھر سڑک بنا دی۔ تبدیلی یہ ہے جس کا کہ میں آپ کو ذکر کرتا ہوں کہ میں ایک پارٹیسپنٹ تھا آج سے کوئی 1.5 سال پہلے ایک بڑی ہائی لیول میٹنگ، جس میں کہ آرمی چیف بھی تھے، جس میں ISI کے ہیڈ بھی تھے، جس میں ہم ایز اے منسٹر ہم 2 منسٹر تھے، عمران خان صاحب تھے، اور ادھر یہ ڈسکشن ہوئی، ایک پریزنٹیشن دی گئی ہمیں۔ اس پریزنٹیشن میں، اور آپ یہ کنفرم کر لیں گے، مطلب میں کوئی ہوائی بات نہیں کر رہا اور نہ کوئی ایسی سیکرٹ بات کر رہا ہوں، اس میں جو پریزنٹیشن دی گئی، اس میں جو ایک چیز تھی جس میں کہ دی گئی، جو لاسٹ پوائنٹ تھا، 3 پوائنٹس تھے، اس میں ایک پوائنٹ یہ تھا کہ جی آن گراؤنڈ دیر از اے سائلنٹ ریولوشن انڈر وے۔ یہ میں نے نہیں کہا، یہ اس پریزنٹیشن میں کہا گیا۔ کس کی پریزنٹیشن تھی؟ فوجیوں کی تھی؟ یہ ایک سیکیورٹی کمیٹی کی پریزنٹیشن تھی جو کہ پورے اس کا اسیس کرتے ہیں۔ یہ وہ
مجھے یہ وہی 1.5 سال بعد ہے، وہی سیکورٹی کمیٹی جس نے آپ 2 میٹنگز میں کہا ہے کہ کوئی سازش نہیں ہوئی. نہیں دیکھیں فورن کانسپریسی نہیں ہوئی. دیکھیں یہ تو اگر یہ اس طرح کہہ رہے ہیں نا جس طرح کہ یہ اپنا ورژن چلا رہے ہیں. اسد مجید سے پوچھیں آپ. اچھا میں لاسٹ پوائنٹ یہ نا آپ نے بیچ میں ذکر کیا کہ یہ پاسپورٹ لے کے جو ہے تو یہ سعودی عرب وغیرہ جائیں گے، یہ اسحاق ڈار اور نواز شریف. یہ تو ہم بیٹھیں گے، ہم دیکھیں گے کہ یہ سعودی عرب جا سکتے ہیں اور یہ پاکستان نہیں آ سکتے. یہ تو بڑے شرم کی بات ہوگی اور ہم دیکھیں گے. وہاں کی فلائٹ چھوٹی نہیں ہے، فلائٹ چھوٹی نہیں ہے جی. آپ عوام کو دیکھیں، عوام گھاس نہیں کھاتی ہے. عوام جو ہے تو اب اتنی یہ اویئرنیس جو تبدیلی کی خان صاحب بات کرتے تھے اور یہ تبدیلی خان صاحب لائے ہیں اور جس کی وجہ سے یہ آج جو آپ کو پوری قوم یکجا نظر آ رہی ہے نا، یہ پہلے کبھی نہیں تھی.